سے سوچنا ہوگا. ہم اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کی مانتے ہیں؟ غور کرنا ذرا اس نقطے کو. ہم کہتے ہیں اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کی مانتے ہیں. اگر اللہ کی مانتے ہوتے تو مسجد ویران نہ ہوتی, اگر اللہ کو مانتے ہوتے تو آج ہم پر یہ بلائیں نازل نہ ہوتی, اگر اللہ کی مانتے ہوتے تو آج ہمارے پاس اچھا حکمران بھی تو ہوتا, جو اس قوم کے بچوں کو اس قوم کے لوگوں کے بارے میں کچھ تو سوچتا. اللہ کرے ہم اللہ کی مانیں. اور جب مؤذن پکارے حی علی الصلاح حی علی الصلاح, تو ہمارے قدم خود بخود مسجد کی طرف اٹھنے لگے. یہ کیسے ہیں ہم بندے, مانتے اللہ کو, اللہ کو نہیں, اللہ کی نہیں مانتے, دعویٰ کرتے حضور سے محبت کا اور حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں دیتے بلکہ تکلیف دیتے ہو. میرے پیارے بھائیو, آج محفل میں آئے ہو, جب میں غفیر یہاں موجود ہے, سب کے سب صدق دل سے توبہ کرتے ہوئے یہ ارادہ کرے کہ آئندہ جان بوجھ کر کبھی کوئی نماز قضا نہیں کروں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ نماز پڑھنا انشاءاللہ, ٹھیک ہے؟ تو نماز اس نے کم نہیں پڑھی تھی.